أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى في سورة المعارج: إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين إلا المصلين إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ان الانسان خلق ہلوعا، کہ ہم نے انسان کو بہت جلد باز پیدا کیا ہے. ان الانسان خلق ہلوعا، ہم نے انسان کو بہت جلد باز پیدا کیا ہے. اذا مسہ الشر جزوعا، اگر کوئی تکلیف آ جائے تو گھبرا جاتا ہے. واذا مسہ الخیر منوعا، اور اگر اس کے پاس کوئی خیر ہو، کوئی اچھی چیز ہو، کوئی فائدے کی چیز ہو، کوئی دنیا کا مال ہو، کوئی اور خیر کی چیز ہو، تو کیا ہوتا ہے؟ منوعا، منع کرنے لگ جاتا ہے، لوگوں کو وہ چیز شیئر نہیں کرتا. حکیم اپنے نسخے لے کر مر جاتے ہیں، مالدار اپنے مال پیچھے چھوڑ جاتے ہیں، کفن میں کچھ بھی نہیں لے کے جاتے، قبر میں کچھ بھی نہیں لے کے جاتے. وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا، جب اس کے پاس کوئی خیر ہوتی ہے تو منع کرنے لگ جاتا ہے، لوگوں کے ساتھ شیئر نہیں کرتا. إِلَّا الْمُصَلِّينَ، یہ جو اللہ نے انسان کو اس طرح کا بنایا ہے، جو اللہ کو ناپسند ہے کہ جب کوئی مشکل آئے تو گھبرا جائے، مایوس ہو جائے، جب کوئی اچھائی ملے، خیر ملے، تو ہاتھ روکنے لگ جائے، بخیلی کنجوسی کرنے لگے. یہ چیزیں ان کے اندر ہیں جو اللہ کو لوگ پسند نہیں ہیں. الا المصلین، لیکن جو لوگ نماز قائم کرنے لگ جاتے ہیں، اللہ ان میں سے یہ مسائل نکال دیتا ہے، وہ اس سے بری ہونے لگ جاتے ہیں. الا المصلین، نماز قائم کرنے والوں کو اللہ ان چیزوں سے بری کرنے ہونے کی توفیق دینے لگ جاتا ہے. الذین ہم علی صلاتہم دائمون، صرف یہی نہیں کہ نماز پڑھ لیتے ہیں، الذین ہم علی صلاتہم دائمون، کہ وہ اپنی نماز کے اوپر قائم رہتے ہیں، ہمیشہ ہمیشہ قائم رہتے ہیں. دائمون، ہمیشہ قائم رہتے ہیں، یہ نہیں کہ ایک پڑھ لی، دو چھوڑ دی، دو پڑھ لی، ایک چھوڑ دی، دو دن پڑھ لی، ایک دن چھوڑ دی، ایک ہفتہ پڑھ لی، ایک دن چھوڑ دی، نہیں. الذین ہم علی صلاتہم دائمون، کہ وہ اپنی نمازوں کے اوپر قائم رہتے ہیں، نماز قائم کرنے کا اہتمام بھی کرتے ہیں، اور تسلسل کے ساتھ، ہمیشگی کے ساتھ، ہمیشہ اپنی نماز کو قائم کرتے رہتے ہیں. والذین فی اموالہم حق معلوم، اور وہ کانشس ہوتے ہیں کہ ہمارے مال میں ایک خاص حصہ مقرر ہو، للسائل والمحروم، ان لوگوں کے لیے کہ جن کو کوئی ضرورت ہے، ان مومنوں کے لیے جن کو ضرورت ہے، پہلے ان کا حق ہے. للسائل والمحروم، یا وہ لوگ جو سوال بھی کرتے ہیں، مانگنے والے بھی جو ہوتے ہیں، اگر کسی نے کوئی سوال کر لیا، کوئی قرض مانگ لیا، کوئی چیز ادھار مانگ لی، یا ویسے کوئی چیز استعمال کی مانگ لی، یا ضرورت کی کوئی چیز مانگ لی، ان کے لیے نماز قائم کرنے والوں کے پاس پہلے سے نون
हिस्सा होता है, हक़ होता है। वल महरूम, और उन लोगों के लिए भी हिस्सा होता है कि जिनके पास चीज़ों की कमी है, ज़रूरियात ज़िंदगी की कमी है। वल्लज़ीन युसद्दिकून बियौमिद्दीन, और ये मामलात इस तरह की घबराहट और कंजूसी उन लोगों में भी नहीं होती कि जो आखरत पर ईमान लाते हैं, वो फिर कंजूसी उनको रवा नहीं है। वल्लज़ीना हुम मिन अज़ाबि रब्बिहिम मुशफिकून, और जो लोग अल्लाह के अज़ाब से बहुत डरते हैं। इन्ना अज़ाबा रब्बिहिम गैरु मामून, और अल्लाह का अज़ाब कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि उससे बंदा ना डरे या उससे बेदहान हो जाए। और इन लोगों, यही वो लोग हैं जिनका काम बनता है। वल्लज़ीना हुम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून, कि वो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, इंतहाई चुस्त लिबास ना पहने, अपनी शर्मगाहों को अपनी बीवियों या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में या आने वाले वक्तों में कभी अगर लोंडियाँ हों तो उनके अलावा किसी के सामने अपने आप को बरहना नहीं करते। हम वल्लज़ीना हुम लिफुरूजिहिम हाफिज़ून, के वो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं। इल्ला अला अज़वाजिहिम, सवाए अपनी बीवियों या बीवियां शोहरों के सामने। औ मा मलकत अयमानुहुम, या अपनी लोंडियों के सामने। फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन, इसके लिए अल्लाह ने बरी कर दिया है, वो ऐसा कर सकते हैं, उसके ऊपर पूछ नहीं होगी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद वाला आलिही वसहाबिही वाहली बैतिही मजमाईन।